بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ایوری ون، ویلکم بیک ٹو مائی چینل لیکسی کلوتھنگ۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور جہاں بھی ہوں گے خوش اور آباد ہوں گے۔ ویورس، آج میں ایک اور لیٹسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں۔ آج میں لے کر آئی ہوں آپ کے ساتھ آپ کے لیے بیبی بوائز ڈریسز کے آئیڈیاز۔ آپ نے جیسا کہ دیکھا ہوگا کہ مطلب آپ کو بچیوں کے بہت سارے آئیڈیاز مل جاتے ہیں ہر جگہ سے، ہر پلیٹ فارم پہ، ہر سوشل میڈیا پہ بہت سارے آئیڈیاز آپ کو جو ہیں وہ بچیوں سے ریلیٹڈ بہت زیادہ دکھائے جاتے ہیں۔ لیکن آج میں نے سوچا کہ میں آپ کے ساتھ جو ہے وہ چھوٹے بوائز کے لیے جو ہے کچھ آئیڈیاز آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ آپ بچیوں کے ساتھ ساتھ اپنے بیبی بوائز کے کپڑوں پر بھی اس ویڈیو سے آئیڈیاز لے کر بہت اچھی ڈریسنگ جو ہے وہ ڈیزائن کروا سکتے ہیں۔ بہت اچھے اچھے کرتا ڈیزائن ہے، ساتھ پیجاماز ڈیزائن ہیں۔ آپ کے ساتھ سے کون سے کلر کامبینیشن کے ساتھ جو ہیں وہ اپنے بچوں کے جو ہیں بوائز کے، خاص طور پہ چھوٹے بوائز کے کرتا پاجامہ، شلوار قمیض اور پلس اس کے ساتھ جو ہے ویسٹ کوٹ، بہت زبردست آئیڈیاز آپ کو اس ویڈیو سے ملیں گے۔ میں نے بہت زیادہ سرچنگ کے بعد جو ہے وہ یہ ویڈیو پکس آپ کے لیے سلیکٹ کی ہیں اور اپنی ویڈیو میں ایڈ کی ہیں تاکہ آپ اچھے اچھے آئیڈیاز لے سکیں، اور آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ یوزفل ہوگی۔ آپ یقیناً اس سے آئیڈیاز لے کر اپنے بیبی بوائز کے جو ہیں وہ ڈریسز بنوا سکیں گے بہت اچھے کلرز میں، بہت اچھے جو ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کلر کمبینیشن کے ساتھ جو ہے وہ آپ ویسٹ کوٹ کو پہنا کر بھی اپنے بیبی بوائز کی ڈریسنگ کو سٹائلش بنا سکتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر آپ کو کرتا کے ساتھ جو ہے وہ پینٹ پاجامہ نظر آئے گا۔ اس کے علاوہ جو ہے یہاں پہ ہاف ویسٹ کوٹ بنوائی گئی ہے، یہاں پہ فل ویسٹ کوٹ، یہاں پہ پنجابی سوٹ، تو تمام ورائٹی میں نے اس ویڈیو میں ایڈ کیا۔ آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ یوزفل ہوگی۔ پلیز میری ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کر دیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔